السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. عزيز طلباء هدايا خيرين دل سانس كاي سبق هي كتاب الإجارة كرائي كي بحث چل لئي كرائي كي بہت سارے مسائل کا ذكر آیا. آج ایک مسئلہ ہے کہ ایک شخص نے ایک حمال کو کرائے پر اس لیے لیا کہ غلے کو فلاں راستے سے فلاں جگہ پر پہنچا دے. ایک راستہ خاص کر دیا کہ اس راستے سے لے کر جانا ہے اور پہنچا دینا ہے، لیکن اس حمال نے دوسرا راستہ اختیار کیا جو دونوں برابر ہیں، دونوں راستے میں مسافر آتے جاتے ہیں، دونوں کی مسافت بھی تقریباً برابر ہے، دونوں راستوں میں کوئی فرق نہیں، پھر ہلاک ہو جائے تو زمان نہیں دینا پڑے گا. ہاں اگر دوسرا راستہ غیر آباد ہے، جس پر لوگوں کی آمد و رفت کم ہے، لمبا ہے، یا اور کوئی اس میں نقصان ہے، پھر اگر چلا دوسرے راستے سے تو زمان دینا پڑے گا. من استاجر حمالا ليحمل له طعاما في طريق كذا فاخذه في طريق غيره، دوسرے راستے پر چلا لیکن وہ دوسرا راستہ ایسا ہے جس پر لوگ چلتے ہیں، یسلوک الناس فلک المتاع فلا زمان علی، وہ ان بلاغ پہنچ گیا تو مزدوری بھی اس کو مل جائے گی. یہ نہیں بول سکتا کہ بھئی ہم جس راستے سے ہم نے کہا تھا اس راستے سے تم نہیں لائے، لیکن یہ اس وقت ہے جبکہ دونوں راستوں میں تفاوت نہ ہو، اس لیے کہ اس وقت قید لگانا غیر مفید ہے. بہرحال جب دونوں راستوں میں تفاوت ہو، فرق و زمان دینا پڑے گا قید کے تقید کی صحت کی وجہ سے، التقید مفید. مگر ظاہر یہ ہے کہ تفاوت نہیں ہے جبکہ راستہ ایسا ہے جس پر لوگ چلتے ہیں، لہذا کوئی فرق نہیں. وہ انکار طریق لا یسلک الناس، اور اگر ایسا طریقہ راستہ ہے جو جس راستے سے وہ لے کر گیا جس پر لوگ نہیں چلتے، ہلاک ہو گئے تو زمان دینا پڑے گا، یہ تقید قید لگانا مفید ہے، لہذا یہ مخالفت ہوگی. پہنچ گیا تو بہرحال اجرت مثل ہے، اجرت جو طے ہوئی ہے وہ اجرت دینی پڑے گی، اس لیے کہ یہ اختلاف صرف معنن ہے، مقصود حاصل ہو گیا اگرچہ صورتاً باقی. وہ ان حمل فی البحری، خشکی کا راستہ تھا اور خشکی کے راستے سے اس کو کہا تھا لے جانے کو، لیکن وہ دریائی راستے سے لے گیا، ہلاک ہو گیا، تو بہرحال زمان دینا پڑے گا چاہے راستہ مختصر ہی کیوں نہ ہو، پر خطر نہ ہو تو بھی، اس لیے کہ دریائی سفر اور خشکی کے سفر میں تفاوت ہے، بڑا فرق ہے، وہاں پر نقصان کا اندیشہ غالب رہتا ہے. لیکن اگر دریائی راستے سے گیا پہنچ گیا تو بہرحال مقصود چونکہ حاصل ہو چکا ہے، اجرت دینی پڑے گی، اور اختلاف معنن ہے. چونکہ ایک آدمی نے زمین کو کرائے پر لیا تاکہ گیہوں لگائے، اس نے اس پہ جو ہے کچھ سبز ترکاریاں، بیگن، کھیرے، ککڑی وغیرہ لگائے، جس کی جڑیں زمین میں بہت پھیل جاتی ہے اور اس کے پودے دیر تک باقی رہتے ہیں، تو یہ پودے زمین کے لیے نقصان دہ ہوتے ہیں. گیہوں کی فصل اتنی نقصان دہ نہیں، لیکن یہ جو ترکاریاں ہیں اس سے زیادہ نقصان ہوتا ہے، تو نقصان کا زمان دینا پڑے گا. لئن الرطاب اضر بالارض، اس لیے کہ رطاب اس جو سبزی ترکاریوں کے جو ہیں یہ زیادہ نقصان دہ گیہوں سے، انتشار عروق یا فی اس کے رگوں کے اس کے اندر پھیل جانے کی وجہ سے، وکثرت الحاجہ الی سقیہ اور زیادہ پانی لگنے کی وجہ سے، لہذا یہ اختلاف شر کی طرف ہوگا. فیض بن مانا قصا، جو کمی آئی والا اجر اللہ ہو، کوئی ضرورت نہیں، اس لیے کہ وہ زمین کا غاصب ہے جیسا کہ ہم بیان کر چکے. ایک اور مسئلہ سنتے ہیں. جی درزی کا ایک مسئلہ ہے کہ درزی کو کسی نے دیا قمیص سلنے کے لیے ایک درہم، اس نے قبا سل دیا، جس کا وہ قبا جو عموماً عربوں کو دیکھا ہوگا، ائمہ حضرات کو جو پہنتے آگے سے کھلا ہوا ہوتا ہے اور دونوں ہاتھ کو ڈال کر کندھے پر ڈال لیتے، آگے کا حصہ کھلا ہوا ہوتا ہے، تو دیکھا جائے تو قمیص اور قبا گرچہ مقصد لبس میں برابر ہیں، پہننے کے مقصد میں برابر ہیں،
لیکن بعض غرضوں میں بہرحال فرق ہے، تو اب اختیار رہے گا کپڑے کا مالک کو، یا تو پورے کپڑے کا زمان لے لے، پورے کپڑے کی قیمت لے لے، اور یہ بھی اختیار ہے قبا لے لے ہوئے، اور ایک درہم اس کو سلائی دے دے، چاہے اس کو خرچ زیادہ آیا ہو لیکن ایک درہم سے زیادہ نہیں دیا جائے گا۔ جی ومن دفع الى خیاط ثوبا ليخيطه قميصا بدرهم، سلنے کے لیے دیا کپڑا درزی کو، ایک قمیص سلے ایک درہم میں، فخاطہ قبا، قبا سل دیا، اگر چاہے تو زمان لے لے کپڑے کی قیمت کا، اور اگر چاہے تو قبا لے لے، اور اجرت مثل دے دے، اور اس ایک درہم سے تجاوز نہیں ہوگا اجرت مثل میں۔ یہ قبا کیا ہوتا ہے، اس کی تشریح کر رہے ہیں، یہ قرطق جو ایک طاق والا ہوتا ہے، اس لیے اس کو ایک تہ والا ہوتا ہے جو قبا کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ قبا میں دو ہوتے ہیں، بعض دو تہ والے ہوتے ہیں، بعض ایک تہ والے ہوتے ہیں، ایک تہ والا مراد ہے۔ قیل ہوا مجرن علی اطلاقی، کہا گیا وہ اپنے اطلاق پر جاری رہے گا، لینو میں تقاربان، اس لیے کہ یہ دونوں منفعت میں برابر ہیں، قبا اور قمیص۔ امام صاحب کے نزدیک ہے کہ زمان لیے ہی دیا جائے گا بغیر اختیار کے، اس لیے کہ قبا قمیص کی جنس کے برخلاف ہے، دونوں کی جنس الگ الگ ہے، اس لیے زمان ہی ہے امام صاحب کے نزدیک۔ باقی دوسرے امام کے نزدیک اختیار بھی ہوگا، قبا بھی لے سکتا ہے۔ ظاہری وجہ یہ ہے کہ وجہ ظاہر روایت کی وجہ یہ ہے کہ یہ من وجن قمیص ہے قبا، چونکہ دونوں مقصد لوح سے برابر ہیں، بس یہ کہ اس کے بیچ کو باندھ دیا جائے تو قمیص ہی ہو جائے، چونکہ بیچ کا حصہ سامنے کا کھلا ہوا ہوتا ہے، تو من وجن قمیص ہے، لینو یشد وسط، اس کے درمیان کو باندھ دیا جاتا ہے، تو اس اعتبار سے مخالفت ہے کہ کرتا تو ہر اعتبار سے گھرا ہوا ہوتا ہے، قبا سامنے سے کھلا ہوا ہوتا ہے، سامنے سے باندھنا پڑتا ہے، تو اس اعتبار سے مخالفت ہے کہ بیچ میں کھلا ہوا ہوتا ہے اس کو باندھنا پڑتا ہے، تو اس اعتبار سے کرتے قمیص کے خلاف ہے، لئن القمیص لا یشد، قمیص کو باندھا نہیں جاتا، لیکن قمیص جیسا فائدہ تو ہوتا ہے، تو اس لیے موافقت بھی اور مخالفت ہے، موافقت کو دیکھتے ہوئے لینے کی بھی اجازت ہے، اور مخالفت کو دیکھتے ہوئے زمان بھی لینے کی گنجائش ہے۔ فیمیل الی الجهت الشاء، جس دونوں جہتوں میں سے جس طرح مائل ہونا چاہے مائل ہو جائے، الا انه یجب اجر المثل، مگر یہ کہ اجرت مثل ہے، لقصور جهت الموافقه، موافقت کی جہت میں کمی کی وجہ سے، لیکن وہ ایک درہم مسمہ سے تجاوز اس کا نہیں ہوگا، یہی حکم ہے تمام اجارات فاسدہ میں، جیسا کہ ہم بیان کریں گے انشاءاللہ، اجارہ اگر فاسد ہو جائے تو اجرت مثل دینا چاہیے۔ یہی مسئلہ کہ قمیص سلنے کو کہا تھا، لیکن درزی ایسا احمق، اس نے پاجامہ سل دیا، حالانکہ قبا کا حکم دیا تھا یا قمیص کا حکم دیا تھا، زمان واجب ہوگا، یہاں پہ اختیار نہیں ہوگا، چونکہ قمیص اور سروال کے مقصد میں بہت زیادہ اختلاف ہے، بعض نے کہا دونوں کا مقصد جسم کو چھپانا ہے، اس لیے یہاں پر بھی اختیار ملنا چاہیے، جیسا کہ تفصیل آ رہی ہے، پہلے کا اختیار نہیں، بھائی زمان ہی ہے، چونکہ دونوں کی منفعت میں تفاوت ہے، اصل یہ ہے، اصح یہ ہے کہ انہ یخیرو، اختیار دیا جائے گا منفعت میں، اصل منفعت میں اتحاد کی وجہ سے، اور یہ ایسا ہو گیا جیسا کہ کسی نے تشت بنانے کا حکم دیا اور اس سے اس نے کوز بنا لیا، فَإِنَّ يُخَيَّرُتْ، اس کو اختیار دیا جائے گا۔ قَدَ حَدَ، اسی طریقے سے یہاں پر بھی جی بات کر رہی تھی، وَصَارَ كَمَا اِذَا اَمَرَ بِضَرْبِ تَسْتٍ مِّن شَبَهٍ، جیسا ایک تشت بنانے کا حکم ہوا، شبہن کے معنی تانبے اور پیتل کے بھی ہیں، تو یہاں پر شبہن تانبے کے معنی میں لیا جائے، یا پیتل کے معنی، مصباح اللغات میں شبہن کے معنی پیتل کے لکھا ہے، شارحین نے شبہن کا ترجمہ تانبے سے کیا ہے، تو بہرحال تانبا ہو یا پیتل، اس سے تشت کا حکم ہوا، اس نے جو ہے کوز بنا دیا، اس سے کوزہ بنا دیا، پیالہ بنا دیا، اختیار دیا جائے گا۔ یہاں پر بھی اسی طریقہ سے حکم دیا تھا، قمیص یا قبا کو اور پائجامہ تیار کر دیا۔ واللہ اعلم بالصواب، الحمدللہ یہاں تک یہ بحث مکمل ہوئی، آگے اجارہ فاسدہ کا ذکر ہے، انشاءاللہ العزیز اس کو آئندہ پڑھیں گے، اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے لئے سمجھنا آسان فرمائے۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔